अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए, आप आज आपके लिए सरप्राइज है, ऐसा वीडियो आपको और ऐसी मज़ार आपकी ज़ियारत करवाएंगे। आप खुद एंड तक बने रहें और खुद देखें कि मज़ार शरीफ की ज़ियारत करें अपने आँखों से। आइए अंदर मिलते हैं। जीने की तरफ देखना, मरने की तरफ देख। जीने की तरफ देखना, मरने की तरफ देख। जब चोट लगे दिल को, जब चोट लगे दिल को, मदीने की तरफ देख। जो कोई السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ الحمدللہ رب العالمین، آج ہم ایسے ولاگ اور ایسے حضرت کی بارگاہ کرم میں حاضر آئے ہیں، الحمدللہ فونڈا گوا حضرت زین الدین شاہ درگاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں ہم حاضر آئے۔ آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں کتنی خوبصورت، الحمدللہ اس مزار کو دیکھ کر سرکار غوث پاک کی مزار کی یاد آ گئی۔ سرکار غوث پاک کی مزار کی مشاہبت کی طرح یہ درگاہ بنائی گئی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب ویڈیو کے اینڈ تک بنے رہیں گے، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اور جو حضرات جو میرے نئے چینل پر نئے ہیں، وہ چینل کو سبسکرائب اور لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، تاکہ تمام سے تمام جتنے بھی محبان اولیاء کاملین ہیں وہ اس چیز سے مستفیض ہوں اور اپنے آنکھوں کو اپنے ولیوں کے، اللہ کے ولیوں کے زیارت سے مشرف کریں۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئے گا۔ پسند آیا ہو تو میں اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو مدینہ یاد کر لینا، سہارا بے سہاروں کا، مداوا غم کے ماروں کا، سہارا بے سہاروں کا مداوا۔ جائے خاج گا فقر ہندوستان، آ جائے دین و ملت پہ لاکھوں سلام۔ جس نے رکھ کر قدم گردن اولیاء، جس نے رکھ کر جاتے ہیں کبھی لمحہ یہ آئے تو، کبھی لمحہ یہ آئے تو، مدینہ یاد کر لینا۔ جو کوئی غم ستائے تو مدینہ یاد کر لینا، جو کوئی غم ستائے تو مدینہ یاد کر لینا۔ مشکلوں میں ساتھ کوئی بھی نہیں چلتا، سنا ہے مشکلوں میں ساتھ
ساتھ کوئی بھی نہیں چلتا، زمانہ چھوڑ جائے تو السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی علیک و صحابیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. الحمدللہ ہم نے حضرت زید الدین شاہ بابا کی بارگاہ میں حاضری دیا، الحمدللہ حاضری مکمل ہوئی. آپ ہمارے پیچھے جو سٹرکچر دیکھ رہے ہیں، آپ کو غالباً یہ پتہ ہوگا کہ 600 سال پرانی گوا کے اندر اکثر مزارات 600 سال پرانی ہیں، پرچوگیز زمانے کی ہے. میرے پیچھے آپ جو سٹرکچر دیکھ رہے ہیں آپ کو اندازہ ہوگا، دیکھتے ہی اندازہ ہوگا. تو مجھے امید ہے کہ جو بھی حضرات گوا میں آتے ہیں، ہمارے انشاءاللہ یوٹیوب کے ڈسکرپشن میں یہاں کا جو ہے میپ لوکیشن بھی دیا جائے گا. جو حضرات آنا چاہتے ہیں وہ میرے چینل کے ڈسکرپشن میں جا کر وہاں پہ جو لنک ہے اس کو میپ کو ٹریک کر کے یہاں پہ تشریف لائیں. مجھے امید ہے کہ آپ سب کو چینل اور یہ ویڈیو بہت پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا تو اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیں اور چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. السلام علیکم. بدل جائے کبھی اشکوں کی بولی بھی، خاموشی میں بدل جائے اور دل آنسو بہائے تو، اور دل آنسو بہائے